اشعار کے ساتھ آپ کے حوالے جناب نایاب منظر صاحب کے. چل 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 ذرا خود کو مقدر کا سکندر کر لے. چل ذرا خود کو مقدر کا سکندر کر لے. یاد شہ کونین سے سینے کو منور کر لے. چل ذرا خود کو مقدر کا سکندر کر لے. یاد شہ کونین سے سینے کو منور کر لے. اور تو ثنائے شہ کونین نہیں لکھ سکتا میرے سیما اگر تو سینکڑوں دفتر کر لے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہلو ہلو موزے صاحب ہلو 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 ٹھیک ہے بہت اچھا ہے ایسے ہی رہنے دیجیے. ممبر رسول پر رہ رہے ہیں بابا دار اللہ احترام دے رہے ہیں دور سے سننے والے پردہ نشین پاتے نظر آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب لوگ سلام کا جواب دیے نہیں نہیں مجھے لگنا چاہیے ہم لوگوں کو لگنا چاہیے کہ لوگ سلام کا جواب جب سب لوگ مل کر دیں گے کلام بھی اچھا سنیں. ہم لوگ پہلے سلام کا جواب سے معاہدہ کرتے ہیں کہ واقعی میں لوگ دیکھنے بھی آتے ہیں سننے بھی آتے ہیں. تو پہلے سلام کا جواب دے کر یہ بتائیے کہ یہاں سے وہاں تک جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ سب کے سب دیکھنے بھی آئے ہیں اور سننے بھی آئے ہیں. السلام علیکم. کیا کیا ماشاء اللہ مائک بہت اچھا. مشین سے جہاں تک آواز بڑھ سکے گی وہاں تک رکھیے گا اور باقی آپ دیکھیں اپنے حساب سے دونوں بس اپنے حساب سے لڑائیے کہ لوگ برداشت کر لیں. بہت قریب رکھے ہیں صحیح بولے. السلام علیکم حضرات. غالباً پہلی بار جی میں شکر گزار ہوں آفتاب بھائی اور تمام اراکین کمیٹی کا جن کے انتخاب کی رسیوں کو تھامتے ہوئے ہم لوگ یہاں تک حاضر آئے ہیں. ممبر نور پہ علماء کرام کی شکل میں وہ لوگ موجود ہیں جو زندہ ہیں مسلک اعلیٰ حضرت کے فروغ کے لیے, جو موجود ہیں حضور مخدوم مشرف سمنا کے تقوی کے چراغ کو آپ تمام سامعین کے سماعتوں کی دہلیز پہ روشن کر دینے کے لیے. میں شکر گزار ہوں ممبر نور پہ موجود تمام علماء کرام کا جن کی موجودگی سے کچھ پناہی کا ہم لوگوں کو تمام ہی پڑھنے والے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لہر میں عشق کے رخ شہ کا داغ لے کے چلے. لہر میں عشق کے رخ شہ کا داغ لے کے چلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اندھیری رات سونی تھی چراغ لے کے چلے. اندھیری رات سونی تھی چراغ لے کے چلے. تیرے غلام کا
سب لوگ سبحان اللہ سبحان اللہ پیچھے والے حضرات بھی شریف ہو جائیں، ایک مرتبہ سرکار اعلی حضرت کے نام پہ سب لوگ بول دیں سبحان اللہ سبحان اللہ. دل کرو ان سے خدا جدا جدا نہ کرے، دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے، دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے، دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے، کانفرنس فیضان اعلی حضرت فیضان مخدوم اشرف دل پہاڑ کے سنی نوجوان، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ یہاں سے سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت یہ حسینی مجمع ہے، یہ جو بیٹھے ہیں سب کھول لیں گے ابھی تھوڑی دیر میں، یہاں سے شیر آفتاب کے سماعتوں کے حوالے سے سبحان اللہ سبحان اللہ کے دسترخوان آپ حضرات نے سماعت کر لیا. میں بتا دوں آپ حضرات کو کہ بزرگ کیا کہہ رہے ہیں، کلام دونوں کا بیلنس ایک جیسا رکھیے گا، بزرگوں کے مائک بہت اچھا، جواب نہیں آپ بہت اچھا، ایک پیسہ نہیں کاٹنے دیں گے، بالکل گھبرائیے مائی، ارے کان میں لگا تو کیا ہوگا، آج نہ لگا تو نہیں لگے گا، کان صاف ہو جائے گا، عقیدہ لے کر بیٹھے ہے نا، بدعقیدوں کا طرح ذہن بنا کے آپ کو نہیں بیٹھے ہے نا، سچے دل سے نبی کا عشاء لے کر بیٹھے ہیں، تو ہاتھ اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ، ماحول بنائیں گے نا لیکن پیچھے والے بہت کنجوسی کر رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے شاعر بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی اچھا شعر کلام اعلیٰ حضرت کے اس شعر آپ نے کیا کہا، اچھے سے سماعت کر لیا بزرگوں کے کہے ہوئے کلام، چاہے دیکھو نا
کہ ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو. ایک چیز میں محسوس کر رہا ہوں منظر بھائی, جو میرے علاقے میں نوجوان بیٹھے ہیں بالکل بیدار ہو کر بیٹھے ہیں اور بہت اچھا سن رہے ہیں, یہ بہت مضبوط لگ رہا ہے. نیا بھائی آپ کو پتا نہیں ہے کہ ڈائنے بازے میں جو لوگ بیٹھے رہتے ہیں وہ بھی مضبوط ہے اور ڈائنا بازو بھی مضبوط ہوتا ہے. جب مدنا سنیں گے تو دیکھیں میرے علاقے سے پہلے نعرہ لگے. میرا دعویٰ ہے, دعویٰ تو نہیں کر سکتا لیکن میرا دل کہہ رہا ہے کہ نعرہ ادھر سے لگے گا. اچھا آپ کا دل کہہ رہا ہے لیکن شیر کہے گا کہ نعرہ ادھر سے لگے گا. دیکھیے ایک بار لگ گیا ہے سبحان اللہ. ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو, کہ ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو, ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو, ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو. اپنی آنکھوں سے کہو گنبد خضرا دیکھو, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تاج الشریعہ تاج الشریعہ سبحان اللہ. تین پہاڑ کا سنی مسلمان, تین پہاڑ کا سنی مسلمان. بھائی صاحب ان کے علاقے کا جو بھائی صاحب نعرہ لگا رہے تھے مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ہندوستان ٹیم کے ظہیر خان بالنگ کر رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے. کھیت کھلیان نا, کھیت کھلیان نا, ہر بار نا پیسہ دیکھو, کھیت کھلیان نا, ہر بار نا پیسہ دیکھو. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ نے شعر بہت اچھے اچھے پڑھے اور ان لوگوں نے بہت اچھا سنا. کربلا شریف کے حوالے سے آپ نے جو شعر پڑھا دل جیت لیا آپ نے. ایک شعر ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں اور میں نے کہا تھا یہ حسینی مجمع ہے, آج میں دیکھنا چاہتا ہوں کربلا شریف سے کتنے لوگ محبت کرنے والے ہیں, آج پتا چل جائے گا. یہ شعر آپ رات کے سماعتوں کے حوالے, ذرا محبت سے سب لوگ بول دیں سبحان اللہ سبحان اللہ, بول دیں یا حسین. شعر
اتنا اچھا شعر ہے کہ یہ شعر سننے کے بعد لوگ جذبے میں آ جاتے ہیں۔ لیکن آج آپ کا جذبہ دیکھنا ہے، کچھ لوگ کھڑے ہو کے سبحان اللہ بولتے ہیں، کوئی بیٹھ کے سبحان اللہ بولتا ہے۔ آپ لوگ کس طرح بولتے ہیں شعر سننے، ہے نا، ہے نا، کہ توڑ کے رکھ دیا جس نے یزیدیوں کا گرو، صرف حسینی بولے، توڑ کے رکھ دیا، توڑ کے رکھ دیا جس نے یزیدیوں کا گرو، توڑ کے رکھ دیا جس نے یزیدیوں کا گرو، ماشاء اللہ تاج الشریعہ، آپ نے نعرہ لگا کر، آپ نے یا حسین یا حسین، آپ نے نعرہ لگایا تاج الشریعہ، اب شیر آ رہا ہے، ایک شعر ہے دھماکہ دار شعر آ رہا ہے کہ جو تاج الشریعہ کو ماننے والے ہوں گے، جو چاہنے والے ہیں، تاج الشریعہ کو سب لوگ مانتے ہیں، سب مانتے ہیں، اگر سچی محبت ہوگی تو اتنا اچھا شعر آ رہا ہے، ثانی مصرع آنے کے بعد آپ لوگ مچل جائیں گے انشاءاللہ، ایک بار رہ کے کہہ دیجیے کہ بھول جاؤ گے، بھول جاؤ گے، بھول جاؤ گے انہیں دیکھ کے سورج کی چمک، بھول جاؤ گے کہ بھول جاؤ گے انہیں دیکھ کے سورج کی چمک، بھول جاؤ گے انہیں دیکھ کے سورج کی چمک، بھول فخر اظہر کا چمکتا ہوا چہرہ جشن غوث الورا کانفرنس، فیضان اعلی حضرت، فیضان مخدوم اشرف، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ سبحان اللہ اکبر، زندہ باد اعلی حضرت، تاج الشریعہ، کیا کہنے، بیٹھ جائیے تاج الشریعہ، بیٹھ جائیے، آرام کر لیجیے، بتاؤں آپ اس سے دو بات ثابت ہو رہی ہے، یا نیا پہلے سے کانٹیکٹ کر رہی ہوں گی میرے علاقے میں آپ نعرہ لگائیں گے،
ہے نا ہے نا میرے علاقے میں اور بھی لوگ ہیں یا پورے جلسے کا کانٹیکٹ ان کو دے دیا گیا ہے بس آپ نعرہ لگائیں نہیں ایک بات میں بتا دوں مجمع لاکھوں کا اب ایک آدمی اور تیار ہو جائے میری عزت عزت اللہ دے درد کا لگاتا ہے رب نے نارا سبحان اللہ سبحان اللہ کہ اعلی حضرت کا لگاتا ہے عرب میں نارا اعلی حضرت کا لگاتا ہے عرب میں نارا اعلی حضرت کا لگاتا ہے عرب میں نارا کہاں تھے اچھا ایک بار میں آپ سے پوچھوں گا اگر لوگ جانتے ہوں گے تو سب لوگ مل کر کہیں گے اگر حق بات ہوگی تو ہندوستان کا راجہ کون ہے کنجوسی نہیں چاہیے سب لوگ میں چاہتا ہوں بولے ہندوستان کا راجہ کون ہے ہے نا ایک کرامت ہوئی اور اس کرامت کو آپ بھی دیکھتے ہیں آ رہے ہیں کچھ لوگ اور بھی ہیں جو دیکھتے آ رہے ہیں ہے نا سنتے آ رہے ہیں چلیے سنتے آ رہے ہیں یہ صحیح ہے انہوں نے انعام لا کر کے دیا بہت ہے میرا ناد علی سے ہے
وظیفہ دیکھو مشکلوں آؤ میرا خاص وظیفہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ ہم لوگ ایسا نہیں ہے ابھی تھوڑی دیر میں گھر کا گزارا ہوا پہلے مرکبہ سنیے کلام تو اتنا ہے پاس اکیلے کافی ہیں ابھی تو مشہور زمانہ کلام جب آ گئے حسین کے نانا زمین پر اب وہ نہیں پڑھیں گے پڑھیں گے نیا کلام کتنا بلند و بالا گھرانہ ہے غوث کا او کتنا بلند و بالا گھرانہ ہے غوث کا کتنا بلند و بالا گھرانہ ہے غوث کا کتنا بلند کے حوالے ہم لوگ سرکار غوث پاک سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں شیر پہنچ رہا ہے سماعت کر لیں سادھو سادھو جن کے بدن میں خون ہے زہرا کے لال کا جن کے بدن میں خون ہے زہرا کے لال کا جن کے بدن مجمع پہ بھاری پڑ رہے ہیں کیا کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ہاتھ میں مائک ہے میں چاہوں گا آپ نے بہت اچھا سنا اس میں کوشش کی یہاں سے ایک اور خوبصورت شعر آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے سنیے ادھر دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں ہمارے اور بھائی کرام بھی گوا دیں گے شعر کو سننے کے بعد ایک بار لے کے رہتے یا گور اج میرے والے خاجا یا سمنا کے ہو راجا اج میرے والے خاجا یا سمنا کے ہو راجا اج میرے والے خاجا یا اج میرے والے خاجا یا سمنا کے ہو راجا اج میرے والے خاجا
کرانا ہے غوث کا ہر والیا دل پہ ترانا ہے غوث کا ہر والیا دل پہ ترانا ہے غوث کا سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے عزیز دوست شاعر اسلام محترم شارق رضا صاحب قبلہ ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں اور بہت خوبصورت بھی ہیں ماشاءاللہ ان کے حوالے سے ایک شعر آپ رات کے سماعتوں کے حوالے سماعت کر لیں ارشاد ہو ارشاد ہو رہتے ہیں وہ بغداد ہمارے نبی پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں یہ غوث پاک کی کرامت سنی ہے کہ رہتے ہیں وہ بغداد میں لیکن اے دوستو رہتے ہیں وہ بغداد میں لیکن اے دوستو کہ رہتے ہیں وہ بغداد میں لیکن اے دوستو کیا کہہ رہے ماشاء اللہ اچھا لگ رہا بھائی دنیا یہ بولی دیکھ کے دنیا یہ بولی دیکھ کے اندازے سے خوابت دنیا یہ دیکھ دنیا یہ بولی دیکھ کے دنیا یہ بولی دنیا یہ بول دیکھ کے انداز سخاوت انداز سخاوت انداز سخاوت یہ کیسی تجوری میں خزانہ ہے غوث کا یہ کیسی تجوری میں خزانہ ہے غوث کا اب کمیٹی والے کیا والے ایک شعر واپس سے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ مجھ کو ہمیشہ قادر رکھنا میرے مولا جی قادر کر قادر رکھ قادریوں میں اٹھا سماعت کریں یہ شعر مجھ کو ہمیشہ قادر